پانی میں دم کرنے کے تعلق سے یا پینے والی چیزوں میں دم کرنے کے تعلق سے جیسے شیخ کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. سوال یہ ہے کہ پانی میں پھونکنے سے کیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے؟ کیا عبادت کی چیز ہے کہ اسے جیسے تیسے اس کو اپنا لیا جائے، یا جو فقہی مسائل ہیں اس میں اگر اس کے علل بھی سامنے آ جائیں تو انہیں سمجھا بھی جا سکے؟ تو کیا چیز ہے اس پانی کے اندر یا پینے والی چیزوں کے اندر کہ اس میں پھونکنے سے منع کر دیا گیا؟ وجہ کیا ہے؟ کوئی تو معقول وجہ ہوگی. دیکھیے، جو چیز نصوص کو سامنے رکھ کر کے سمجھی جا سکتی ہے، میں اپنے اعتبار سے میں اس کی تشریح کرنا چاہتا ہوں تھوڑی سی، تاکہ اسے ہم سمجھ سکیں. دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ انسان جانوروں کی مشابہت سے بچے، جانوروں کا طور طریقہ نہ اپنائے، جانوروں کے طریقے اپنانے سے اپنے آپ کو بچائے، کیونکہ یہ انسان ہے، جانور نہیں ہے. جانور کیسے پیتا ہے ویسے ہم نہ پئیں. ہم مہذب قوم ہیں، مہذب طریقہ ہمارا ہونا چاہیے. تو جانور کیسے پیتا ہے؟ جانور پیتا یہ ہے کہ منہ لگاتا ہے تو اٹھاتا نہیں ہے، سانس اسی میں لیتا رہتا ہے. منہ لگاتا ہے تو اٹھاتا نہیں ہے جب تک کہ اس کا کام پورا نہ ہو جائے، یہ اس کا طریقہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ یہ دیا ہے کہ پانی کو بہت سکون کے ساتھ پیو. آپ نے کہا تین سانسیں لے لو، یہ تقریب کے لیے ہے، تقریب کے لیے ہے. اور جو اس کی علت صحیح بخاری کے اندر موجود ہے وہ علت پر بھی غور کیا جا سکتا ہے. فَإِنَّهُ أَهْنَى وَأَمْرَى وَأَبْرَى فَإِنَّهُ أَهْنَى وَأَمْرَى وَأَبْرَى. ابرا کے معنی ہوتے ہیں کہ جو انسان کی زندگی میں مرض آ سکتا ہے، تکلیف، تکلیف تو تکلیف نہیں آئے گی، اس سے بری رہے گا. ابرا تکلیف نہیں آنی، کیونکہ سکون سے پی رہا ہے تو اس میں کیا تکلیف ہے، اور گھٹا گھٹ کر رہا ہے تو اس میں ہوا اور سانس، ہوا اور پانی دونوں کا ٹکراؤ ہو سکتا ہے اور پھر وہاں تکلیف آ سکتی ہے، کیونکہ نسیں پتلی ہیں جس سے پانی جا رہا ہے اندر پیٹ میں، اتنی نہیں ہے کہ گھٹا گھٹ اور کھینچتے آپ چلے جائیں. ہوا کو بھی اسی راستے سے جانا ہے، پانی کو بھی اسی راستے سے جانا ہے، ممکن ہوا کا راستہ الگ ہو، مجھے اتنی جانکاری نہیں ہے. تو دونوں میں کہیں ٹکراؤ نہ ہو جائے اور انسان کو تکلیف ہو جائے. لیکن اگر سکون کے ساتھ اتارتا ہے اپنے پیٹ میں، اپنے حلق کے راستے سے، اور حلق کا راستہ پتلا ہے، سکون کے ساتھ اتارتا ہے تو اسے کوئی تکلیف نہیں ہوگی. یہ ابرا کا مطلب ہے. اور امرا کا مطلب کیا ہے؟ امرا کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کو آرام سے اتارنا. امرا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا امرا، سہولت کے ساتھ یہ آرام سے نیچے جائے گا. ایک تو یہ ہے کہ بیماری اور تکلیف سے مکت کر دے گا، دوسرے کیا ہے، یستساغ امرو، بڑی آسانی کے ساتھ اسے آپ اندر کی طرف منتقل کریں گے اگر ایسا کرتے ہیں تو. اور آہنا جو شروع میں کہا گیا، انسان ہر چیز کا ٹیسٹ لیتا ہے، تو پانی پی رہا ہے تو پانی پینے کے ٹیسٹ سے اگر صحیح معنی میں کوئی لطف اندوز ہونے والا ہے تو وہ شخص ہے جو پانی کو اس انداز میں لے رہا ہو، تب اسے لگے گا کہ ایک عظیم نعمت ہے جو میں اپنے اس حلق کے راستے سے اپنے پیٹ تک پہنچا رہا ہوں. عظیم نعمت کو عظیم نعمت کے طور پر اگر کوئی مستفید اس کے ذریعے سے ہو رہا ہے تو یہ شخص ہے آنا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی علت ذکر کر دی، اس کی وجہ ذکر کر دی. عام طور پر اگر تین سانس لیا جائے تو انسان کی ضرورت اس میں پوری ہو جاتی ہے بلا تکلف کے، بغیر سانس کو کھینچے تانے سکون کے ساتھ میں وہ انسان اس کو لے سکتا ہے. اور ہوا جو منہ سے انسان کی نکلتی ہے، ہوا جو منہ سے انسان کی نکلتی ہے، تو وہ شخص جو ایک ہی سانس میں پیے گا اس کی ہوا بھی اسی برتن کے اندر نکلنی ہے،
तो ये बतौर अलामत के हैं, ना कि बतौर मकसद और जरिया के है। देखिए पता नहीं मैं जो कह रहा हूँ कह पा रहा हूँ कि नहीं, यानी पानी में फूंकने से मना है, ये बतौर अलामत के है ना बतौर मकसद के है, कह पाया कि नहीं। यानी ये मकसद नहीं है, ये मकसद नहीं है कि पानी में फूंको ना फूंको, ये मकसद नहीं है। मकसद ये है कि पानी को ऐसे पियो जैसे कि एक अच्छा इंसान पीता है सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, और बड़ी आसानी से वो उंडेल कर हलक के रास्ते से पेट तक पहुंचाता है आम तौर पर। और जल्दबाजी में अगर आप पीते हैं तो आपको सांस बीच में लेना पड़ेगा, अगर सुकून से उतारना उतारना चाहोगे। जैसे कि एक जानवर पीता है, उसमें सांस भी लेता रहता है, पीता भी रहता है, सांस भी ले रहता है। तो सांस लेने का माना ये हुआ कि आपने अपने नफ्स पर जोर डाला है, मजबूर होकर के उसको सांस लेना पड़ा है बीच में, क्योंकि सांस लिए बगैर उसे सुकून नहीं मिल रहा है। आप खींचे जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं, आपकी ज़रूरत पूरी नहीं हो रही है तो मजबूर उसको सांस लेना ही है बीच में। तो कहा ये सांस आप अलग अलग करके ले रहे हो, यानी बड़े सुकून के साथ इस काम को आप पूरा कर रहे हो। तो फी नफ्स ही सांस का उसमें लेना या सांस का ना लेना ये मकसूद नहीं है। मकसूद ये है कि उसे सुकून और इत्मीनान के साथ हलक के नीचे उतारो।